السلام علیکم دوستوں, میں اس وقت آصف جاوید صاحب جو کہ انتہائی باشعور اور ایجوکیٹڈ محفل سے جانے کے شوقین ہیں ان کو, اور خود بھی لکھتے بھی ہیں, میں ان کے ساتھ موجود ہوں. آج انہوں نے اشفاق صاحب کی کے ساتھ ایک شام منانے کا اہتمام کیا, تو آئیے ادھر آصف بھائی سے بات کرتے ہیں. آصف بھائی, آپ اتنی ادبی محفل سے جاتے ہیں اور تمام لیڈ کو اکٹھا کرتے ہیں, جو کمیونٹی کی ایجوکیٹڈ لیڈ ہے اس کو آپ اکٹھا کرتے ہیں, اور آپ کی محفل میں آ کے انتہائی خوشی ہوتی ہے, تو تھوڑا سے روشنی ڈالیں کہ آج کی شام کا کیا مقصد ہے؟ یہ محفلیں جو ہیں یہ سب آپ جیسے دوستوں کی صحبت اور سے ہی رونق افروز ہوتی ہے. آپ کی مہربانی ہے, آپ لوگ اپنا وقت نکالتے ہیں, محفل نکالتے ہیں. میری فیملی کی جانب سے آج کی جو تقریب ہے یہ ہم نے اشفاق حسین صاحب کے اعزاز میں رکھی ہے, تو اس میں ڈنر ہے اور اس کے بعد ایک نشست ہے, اس کو ہم ادبی نشست تو نہیں کہیں گے, لیکن چونکہ سب لٹریچر کے لوگ ہیں یہاں پر, تو وہ اشفاق حسین صاحب کا جو لٹریچر میں کنٹریبیوشن ہے اس کنٹریبیوشن کو ہائی لائٹ کریں گے, اور اشفاق حسین صاحب کی جو خدمات ہیں لٹریچر کے اندر اردو ادب میں خدمات کی جاتی ہیں, خصوصی طور پر نارتھ امریکہ, خصوصی طور پر نارتھ امریکہ میں جو اردو کی ترویج ہے, اشاعت ہے اور اس کی ترقی ہے, اس میں اشفاق حسین صاحب کا ایک بہت بڑا کردار ہے. انہوں نے یہاں پر دو اداروں کی بنیاد ڈالی, ایک انٹرنیشنل جریدہ جو ہے اس کا اجرا کیا, اور یہ ایک اکیلے بس کا کام, اکیلے آدمی کے بس کا کام نہیں, اور بہت طویل خدمات ہیں ان کی, 22 سے زیادہ کتابیں ان کی منظر عام پر آ چکی ہیں, تو ان کا حق بنتا تھا کہ ان کو اپریشیٹ کیا جائے, اس لیے آج کی یہ تقریب ہے میری فیملی کی جانب سے منعقد کی گئی. ناظرین, آپ نے سنا آج کی, اور اس طرح کی بے تاشا محفلیں پپا کرتے ہیں, ان سے ہم بات کرتے رہیں گے. عرفان ملک کو اجازت دیجیے نیوز ملک کی جانب سے, تھینک یو ویری مچ, خدا حافظ.